मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके लिए आज नए मौजू पर नई कहानी लेकर आई हूँ। मोहब्बत के रूप बहुत होते हैं, कोई भी आसानी से इसे जान नहीं पाता, और जो जान जाता है वो जान से जाता है। मोहब्बत बड़े रूप बदलती है, कोयल की कूक में कूकती है तो कभी बुलबुल के नगमों में गुनगुनाती है, कभी शोक समंदर की चंचल लहरों जैसी तो कभी किसी मुकद्दस दरसगाह पर सन्नहोड़े बैठे मजजूब जैसी। रात की तरीकी में कुरलाते हिजर से बेनियाज, गुलाबी शामों में तड़पते फराक से बेहद परवाह। सुना था वो हसीन थी इतनी के देखने वाली हर नजर ठहर जाती, आंखों में मुस्कान मचलती तो जुगनू छमते फिरते, वो दमकती रंगत, चढ़ते सूरज की सफेदी और ढलते सूरज की गुलाबियों का इम्तियाज। नाम हुई तो आंखें खुद पे नाजा, बहती झीलों का गरूर, नाक खाक करने की ताकत रखती थी, हंसती तो गोया राग बोल जाती थी। मेहरमा हाथ में खाने की ट्रे लिए से तके गई। सामने रखा पुतला वैसे तो ना था जैसे इसके बारे में सुना था। झील जैसी आंखों में रंगीनियों की शौकी न जाने कब होती थी, रखसारों का हुस्न न जाने कब रुखसत हुआ। वो मिजाज की शौकियाँ, वो जिंदगी की रानाइयाँ, कुछ भी तो नहीं था इसके पास। ये तो वो थी कि वो घंटों तक माह पो की रातों में ठंडे यख फर्श पर बैठी रहती, जो चुपचाप रहती और मुंह से नाखन ही कतरती रहती, जो कभी खुद से कभी खाने पीने को नहीं मांगती थी। मेहरमा ने गहरी सांस भरकर इसे पुकारा, पूरे अर्श। खाने की ट्रे इसके सामने रखी और खुद भी सामने बैठ गई। पूरे अर्श, खाना खा लो। वो दिल जो धड़क कर जिंदगी का पता देता था, इसे नाम इस तखातब पर अद्दम बदल चुका था और हमेशा बदलता था। ये नाम पुकारने वाला तो एक ही था। अब ये कौन है जिसने हूरे के बजाय हुरे अर्श कहने की जसारत की है? तुम हुरे अर्श हो, किसी ने रख दिया तुम्हारा ये नाम, चढ़ा गया था तो तुम्हें क्या लगती हूँ? न रूठा सा अंदाज, मुझे तो बहुत कुछ लगती हो। गंभीर लहजा, मसलन धड़कनों का शोर, किसी नए अंदाज से इजहार की तमन्ना, मसलन किसी गज़ल गो की ऐसी गज़ल जिसमें गुम होकर इंसान खुद को भी फरामोश कर बैठे, दिल की ताल पे बजने वाली किसी गायक की धुन, या वो मौसम गुल जिसका कभी यकीन ना होता हो। बाहर और अंदर की आवाज़ मदगम होने लगी। दिमाग की कैफियत यूं जैसे वो किसी तेज़ रफ्तार ट्रेन में बैठी बाहर भागते दौड़ते मनाजर या बारीक धारीदार सतह को यकटक देख रही हो। अचानक इसने गहरे गहरे सांस लेना शुरू कर दिए। मेहरमा जो इसके अंदर छिड़ी जंग से बेखबर रोटी का नवाला इसकी तरफ बढ़ाते हुए थी, फिर सी हालत होते देखकर अम्मा को बुलाने दौड़ी। निगार बेगम ने आते ही इसको अपनी गोश में लिया, थोड़ी थोड़ी पेशानी पर बोसा दिया। जब तक वो पुरसुकून नहीं होगी इसको अपनी गोद की पनाह में लिए बैठी रही। पता नहीं कब तक मेरी बच्ची को ये सब देखना पड़ेगा, हल्के से बुड़बुड़ाई तो लहजे में दुख बोल रहा था। अम्मा, हुरे अर्श की बीमारी की तशखीस क्यों नहीं होती? मेहरमा ने अपनी सास से ये सवाल तब किया था जब इसकी शादी को 1 माह होने को था। जवाबन उन्होंने गहरी सांस खारिज की। बीमारी होगी तो पकड़ में आएगी ना। मतलब बीमारी नहीं तो क्या है ये सब? कहते हैं कि हुरे अर्श पहले ठीक ठाक थी और खूबसूरती तो ख़त्म थी। इस पे ऐसा क्या है जो इसका सारा हुस्न निचोड़ ले गया? मेहरमा उलझी। बीमारी नहीं है, हसेब की पकड़ में आ गई है ये। निगार बेगम दोनों के दरमियान रखी मटर की फलियों और दोनों वाली टोकरी में तफरीक ना कर सकी और दाने छिलकों वाली टोकरी में डाल दिया। अच्छा, मेहरमा ने पुरसोच अंदाज में कहा, लेकिन इसके बात मुंह में ही थी कि गार बेगम दोबारा बोल उठी। इसके चाचे ने तावीज़ करवाए थे इसके ऊपर, पर असरात इतने पुख्ता हो गए कि आसेब बन गया। तुम्हारा अब्बा सुसर कहते हैं कोई अपनी सगी भतीजी अपने खून पर भी तावीज़ करवा सकता है। हाँ, ज़मीन जायदाद ये चीज़ें ही ऐसी हैं कि खून सफ़ेद करने में न लम्हा नहीं लगाएं। ये बात कहते हुए लहजे में तलखी होनी चाहिए थी।
لیکن ان کا لہجہ طنزیہ تھا اور کیفیت یوں جیسے وہ جھوٹ بول رہی ہوں، لیکن جھوٹ بولنے کے علاوہ کوئی چارہ بھی تو نہ ہو تھا۔ جی تھوڑا بہت سنا تھا میں نے کہ پتوں کی والی زمین کے پیچھے جھگڑا ہوا تھا ابا اور چچا کا، اور پھر آنا جانا بند کر دیا، لیکن اماں، چچا اور ابا میں تو بڑا پیار ہوتا تھا۔ میرے ابا بتاتے تھے پھر ایک زمین کے ٹکڑے کے لیے قتل کی، یہ کیوں؟ اور پھر جب مشترکہ نظام ٹھیک چل رہا تھا تو بٹوارا کس لیے؟ اپنی اپنی سوچ کی بات ہے بٹیا، اپنی ہوکی اپنی مروڑ، روب پی تو پی، نہیں تو دی توڑ۔ سب کچھ خیر خیریت سے ہو گیا، بس ایک ادھر آ کر دونوں بھائیوں کے بیچ شیطان آ گیا، جھگڑا ہوا، مار پیٹ بھی ہوئی، تعلق ختم۔ گار بیگمہ بٹر چھیلنے کے بجائے دانوں میں ہاتھ پھیر رہی تھی۔ تعلق تو اللہ نے بنایا ہے ابا، یہ تو ختم نہیں ہو سکتا۔ ہاں آنا جانا ختم ہوا ہے، جو تمہارا بھی ہو سکتا ہے۔ مہر مسکرائی، نرمی سے مٹر کی پھلی کو چاکی اور دانے نکال کر منہ میں ڈالیے۔ یہ لوگ ایک ہی چیز ختم کر سکتے ہیں، مہر یا انا یا تعلق۔ ان کی انا زیادہ عزیز تھی، سو اس کو قائم رکھا۔ جھگڑے کے بعد انہوں نے رافع اور حورے کا رشتہ ختم کرنے کا اعلان کیا تو تمہارے ابا نے زریاب اور تمہاری شادی پہ ان کو بلانے سے انکار کیا۔ بس یوں بیچ کی دیوار اونچی ہو گئی اور اب تک ہوتی جا رہی ہے۔ مہرماں ٹھٹکی۔ حورے ارش کا رشتہ ہوا تھا چچا کے گھر؟ ہاں بچپن سے ہی طے تھا، اس لیے تو اب حورے پہ تعویذ کرواتے ہیں۔ اچھا، مہر نے پرسوچ انداز میں کہا، اور پتوں کی والی زمین، ان کا معاملہ؟ یوں کا توں ہے، تب ہی تو نوبت یہاں تک پہنچی۔ اور مہر پڑھی لکھی ہو تم، اس لیے اتنے سوال کرتی ہو، ہر بات کی تہہ میں پہنچنے کی کوشش کرتی ہو، لیکن اس معاملے کو نت کریدنا الجھتی چلی جاؤ گی۔ مہر نے رضامندی ظاہر کیے بغیر ٹوکریاں اٹھائیں اور برچی خانے کی طرف بھاڑ گئی۔ گاؤں کے زمینداروں میں سے ایک زمیندار کا یہ وسیع گھر اس وقت 3 نفوس ہونے کے باوجود خاموش تھا۔ نیلم صحن میں اس کے پاس بیٹھی تھی، مگر نظریں مسلسل کمرے کے کھلے دروازے سے نظر آتی حورے عرش پر جمی تھی، جو اپنے سامنے دونوں ہاتھ پھیلائے اپنے ہتھیلیوں کو تکے جا رہی تھی۔ نگار پھپھو کہاں ہے؟ مہر بھر جائی۔ اس کو طرف دیکھے بغیر نیلم نے پوچھا۔ محلے میں کسی کے ہاں گئی ہیں، سب پرسہ دینے۔ کئی ثانیے تک خاموشی دمال ڈالتی رہی۔ نیلم، خاموشی کی دبسی تہ میں مہر ماں کی آواز نے شگاف ڈالا، تم تو حورے عرش کی سہیلی ہو، اور سہیلیاں تو رازدار ہوتی ہیں۔ نیلم نے گردن موڑ کر سوالیہ نظروں سے دیکھا تو تم کوئی وظیفہ جانتی ہو، کوئی اسم اعظم جو حورے عرش کو ٹھیک کر سکے؟ ہاں ہیں وظیفہ، مگر اکثر کھو چکے ہیں۔ جو اثر رکھتے ہیں وہ قدرت سے باہر ہیں، چھوڑ دے ورجائی۔ نیلم کی آواز میں نیری مایوسی تھی۔ کیا واقعی حورے عرش تعویذوں کے آسیب کی ضد میں ہے؟ وہ بہو تھی، لیکن باتوں میں سسرال کو کھوجنے کی جستجو نہ تھی، بلکہ اپنے گھر اور گھر والوں کی فکر لہجے سے حاویدہ تھی۔ اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو، کم از کم کوئی توڑ تو ملے گا نا۔ مہر چونکی، یعنی میرا شک ٹھیک ہے، یہ واقعی تعویذ نہیں ہے؟ تعویذ ہی ہوں گے بھرجائی، اور ان تعویذوں کا پہلا اثر اس دن ہوا تھا جس دن اس کا رشتہ ٹوٹا تھا اور پورے قد سے گری تھی۔ اس کے بعد تعویذوں نے اس سے اس کی ہنسی چھینی، پھر زبان کو تالے لگائے، پھر کھانا پینا بند کروا دیا۔ یہ تعویذ آہستہ آہستہ سب کچھ لے گئے ہماری حور سے۔ نیلم یوں بول رہی تھی جیسے خود سے باتیں کر رہی ہو۔ ادھر سے یہ تعویذ کروائے جا رہے ہیں کہ رافع معدے کا مریض بنتا جا رہا ہے، پیلا پھٹک رنگ ہوتا جا رہا ہے، اور ادھر سے ان کے تعویذوں نے حور کو بے حال کر دیا۔ نیلم کے طنز پر مہر کو ناگواری محسوس ہوئی۔ اس کے ساتھ سسر یقیناً بہت اچھی طبیعت کے مالک تھے۔ یہاں سے کسی نے تعویذ نہیں کروائی نیلم، لہجے میں چبھن تھی۔ وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم نے تعویذ نہیں کروائے، ہم پہ کروائے جا رہے ہیں۔ پاؤں میں جوتا پہنتی وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور خاموشی سے اس گھر کی دہلیز پار کر گئی کہ جس گھر میں پرندے اب صرف اونگنے کے لیے آتے تھے۔ مہر ماں کو لگا جیسے الجھی گتھیاں سلجھتی جا رہی ہیں۔ ایک دوسرے پہ جان نشاور کرنے والے بھائی الگ ہو گئے، اور اس طرح الگ ہوئے کہ بچپن سے دی گئی زبان سے بھی پھر گئے اور رشتہ ختم کر دیا۔ رافع اور شہاب دیور کی وہ دوستی ختم کروا دی گئی جو پورے گاؤں میں مشہور تھی۔ وہ یار جس کا سورج ایک دوسرے سے ملے بغیر نہیں چڑھتا تھا، اب ایک دوسرے کو دیکھ تک نہ تھے، اور وہ کیا شے تھی جس نے سب کچھ کروایا۔